خواب اور اس کی تعبیر۔ روحانی اور سائنسی تجزیے کے ساتھ خواب میں گدلا پانی دیکھنا۔ آپ کے اس خواب کے بارے میں کچھ مشورہ اور کچھ وضاحتیں دیکھیے آخری سلائیڈ میں۔ آپ کے خواب کی تعبیر۔ خواب میں گدلا یا گندا پانی دیکھنا اس بات کا اشارہ ہے کہ آپ اپنی منفی سوچ میں خوش اور مگن ہیں۔ یہ اس بات کا بھی اشارہ ہے کہ آپ کے کیے ہوئے فیصلے قطعی غیر یقینی اور غیر واضح ہوتے ہیں۔ اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ گدلے پانی میں لتھڑے ہوئے ہیں تو یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ آپ اپنے کسی موجودہ مسئلے میں الجھے ہوئے ہیں اور اس کے حل کا کوئی مناسب راستہ نہیں ڈھونڈ پا رہے۔ ہمارا مشورہ یہ ہے کہ آپ کو اس بات کی اشد ضرورت ہے کہ آپ اپنے ذہن اور خیالات کو پاک رکھیں تاکہ آپ کے ذہن اور دل کو امن اور سکون حاصل ہو سکے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ہاں، بیل بٹن کو ہٹ کرنا مت بھولیے۔ اس طرح آپ ہماری نئی ویڈیو کے متعلق ہر وقت اپڈیٹ رہیں گے۔ پلیز ڈونٹ فارگیٹ ٹو ہٹ دا بیل بٹن، اٹ ول کیپ یو اپڈیٹ اباؤٹ آور نیو ویڈیوز۔ تھینک یو ویری مچ۔